नाज़रीन गिरामी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज के इवनिंग प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें रखने वाला हूँ, कुछ वायरल वीडियोस भी दिखाने वाला हूँ, कुछ फेक ख़बरों के स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा कि किस तरह मुसलमानों से वाबस्ता कोई ख़बर होती है तो सुर्खी बदल जाती है, और अक्सरियती तबके से जब कोई चीज़ होती है तो उसका किस तरह से सुर्खी बनती है। वो चीज़ें मैं आप लोगों के सामने स्क्रीनशॉट के ज़रिए से भी रखूँगा। और जो ताज़ा तरीन इस वक्त ख़बरें आ रही हैं, लॉकडाउन की वजह से घरेलू तशद्दुद में इजाफ़ा, हिंदुस्तान में 40 करोड़ मज़दूर गरीबी में फंस सकते हैं, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट आई हुई है। सऊदी अरब में अदालती फ़ैसलों पर अमल दरामद मुअत्तल करने का शाही फरमान जारी हुआ है। लखनऊ, नोएडा, आगरा, मेरठ समेत 15 अजला के हॉट स्पॉट सील करने का ऐलान हुआ है, जिसकी वजह से लोग पूरी तरह से ख़रीदो फरोख्त के लिए रास्तों पर निकल आए हैं। संभल में 19 बंदरों की मौत हुई है। कोरोना वायरस से मौत होने का शिबा जाहिर किया जा रहा है। और अमेरिका में मौत का कुआं बनता जा रहा है पूरा अमेरिका, और 24 घंटे में 2000 अमवात हुए हैं अमेरिका में कोरोना वायरस की वजह से। इन तमाम चीज़ों पर हम लोग रोशनी डालेंगे। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। नए अहबाब जो हमसे जुड़े हुए हैं, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। आप भी इस इदारे को मजबूत करने के लिए अपने दोस्तों अहबाब को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में जोड़ते हुए उनको लिंक्स ज़रूर शेयर करें जो आपके कॉन्टेक्ट्स में हैं, जो आपके जो है दोस्तों अहबाब में हैं। इसके अलावा जो बारहा आप लोगों से अपील की जा रही है इदारे को मजबूत करने की, उस पर जो है आप लोग गौर ख़ोस करें। बहरकैफ नाज़रीन, मैं सबसे पहले कुछ इमेजेस के ज़रिए से आपको रियलिटी दिखाना चाहता हूँ कि हो क्या रहा है। आइए, सबसे पहले ये है अमीश देवगन। आपको पता है ये किस न्यूज़ 18 का वो चेहरा है जो बहुत ज़्यादा चिल्लाता है, और इसके डिबेट वगैरह आपने देखा होगा। ANI यूपी की एक रिपोर्ट है नीचे, दोज इन सेक्टर 5 हरोला नोएडा हु केम इन कॉन्टैक्ट विद तबलीगी जमात मेंबर्स हैव बीन क्वारंटाइंड। संकल्प शर्मा, गौतम बुद्ध नगर, DCP कोविड। ANI यूपी ने ये इस न्यूज़ को दिया है कि नोएडा में, जो कि सेक्टर 5 हरोला में आता है, वहाँ पे 5 लोगों को जो है, जो लोग तबलीगी जमात के साथियों के साथ कांटेक्ट में थे, उनके लिए जो उनको क्वारंटाइन किया गया है। क्वारंटाइन किया गया है का मतलब ये नहीं कि जो है आपको पॉजिटिव आया हुआ है, बल्कि एक दूसरों से दूरी रखने के लिए क्वारंटाइन किया जाता है 14 दिनों के लिए। जब ये आता है तो अमीश देवगन देखिए उसके ऊपर क्या देता है, जमात हैज़ नॉट लेफ्ट एनीथिंग, जमात ने कुछ भी नहीं छोड़ा। बोलते हैं ना कभी कभी कुछ भी नहीं छोड़ा, इस तरह की चीज़ दे करके वो है न्यूज़ 18 एक्सपोज इन आर पार विल हेल्प यू अंडरस्टैंडिंग। और इस चीज़ को जो है इस वक्त न्यूज़ 18 जो है एक्सपोज करेगा आर पार जैसे उनके खुसूसी प्रोग्राम में। ये है इन लोगों की। इसमें साफ तौर पे कहा जा रहा है कि सेक्टर 5 हरोला में, जो कि नोएडा में है, वहाँ पे जो तबलीगी साथियों के कांटेक्ट में आए थे उनको क्वारंटाइन किया गया है। क्वारंटाइन कितना बड़ा गुनाह हो गया भाई। आज तो हर आदमी आप अपने घर में क्वारंटाइन है। उस चीज को लेकर के देखिए किस तरह से जो है ये भड़काने की कोशिश करते हैं। मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि बारीक बारीक चीजों को पकड़ करके किस तरह से उसको आग लगाते हैं, मसाला लगाते हैं। इसमें एक्सपोज करने की जरूरत ही क्या है। और ये देवगन कह रहा है कि मैं इस चीजों को इस वक्त आर पार में जो है एक्सपोज करूँ। वो क्या एक्सपोज करेगा इसमें? एक्सपोज करने की है ये क्या चीज, जब साफ तौर पे वहां के संकल्प शर्मा कह रहे हैं, गौतम बुद्ध नगर के DCP, कि भाई जो लोग कांटेक्ट में आए थे उनको क्वारंटाइन कर दिया गया। इसमें ऑपरेशन करने का क्या है, एक्सपोज करने का कौन सा है? कौन सी चोरी कर ली है इन लोगों ने? ये इस तरह की जो है भड़काऊ चीजें पेश करके लोगों को किस तरह से जो है एक किस्म का डर और खौफ का माहौल बनाते हैं। ये बड़े बड़े चैनल के जो खुद को एडिटर कहते हैं, जो दलाली कर रहे हैं इस वक्त लोगों की, वो देखें कि जो है किस तरह की सुर्खियां देते हैं। आइए मैं कुछ और आपको दिखाता हूँ। ये न्यूज़ 18 की खबर है। ए मैन हु हैड रिटर्न फ्रॉम दुबई टू मध्य प्रदेश ऑन March 17 टू परफॉर्म द लास्ट राइट्स ऑफ हिज मदर हैज इन्फेक्टेड 11 ऑफ हिज फैमिली मेंबर्स विद कोरोना वायरस। एक आदमी जो दुबई से मध्य प्रदेश लौटा हुआ है March 17 को अपनी मां का अंतिम संस्कार करने के लिए,
اس کی فیملی کے 11 ممبرز جو ہے کورونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں۔ اب نیچے دیکھیے تصویر کون سی دیا ہوا ہے، نیچے مسلمانوں کی ایک تبلیغی جماعت کے مسلمان جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کی تصویر لگایا ہوا ہے۔ اچھا یہ میں ایک اور تصویر دکھاتا ہوں، یہی نیوز شائع ہوئی ہے دی ویک میں۔ اس میں کیا ہے، یہ مین who had recently returned from Dubai and 11 members of his family have tested positive for the coronavirus in Madhya Pradesh. This comes days after the man identified as Suresh organized a feast for 1,500 people in his hometown for Morena in Madhya Pradesh to honor his mother. لمبی نیوز ہے، میں آپ کو یہ تصویر دکھا کر کے یہ ثابت کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پہ جو شخص ممبئی سے لوٹا تھا اس کا نام سریش تھا، وہ اپنی ماں کے فنرل میں یعنی کہ اس کے انتم سنسکار میں شرکت کے لیے آیا تھا۔ اس نے 11 ممبرز کو بھی انفیکٹ کیا اور ساتھ ہی 1,500 لوگوں کا جمگٹا بھی جمایا۔ اس نیوز کو نیوز 18 والا پیش کر رہا ہے مسلمان کی تصویر کے ساتھ، یہ دیکھیے۔ دی ویک نے ریالٹی بیان کیا ہے کورونا وائرس کے ایک آئیکن والی امیج دینے کے ساتھ۔ تو آپ یہاں اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو غیروں کے معاملے ہیں جس میں انفیکٹ ہو رہے ہیں، جن کا پازیٹیو آ رہا ہے، جو ہزاروں لوگوں کو متاثر کر چکے ہیں اپنی بیماری کی وجہ سے، جو دبئی سے لوٹ کر کے آیا تھا سریش، اس کی کہیں بھی آپ کو خبر نظر نہیں، بلکہ اس کے اوپر الٹا یہ کر رہا ہے یہ نیوز 18 والا کہ اس میں دھرم کا نام بھی نہیں استعمال کر رہا ہے، مسلمانوں کو بدنام کر رہا ہے تبلیغی جماعت کی تصویر دے کر کے۔ ان کی حیوانیت، ان کی شرارت آپ دیکھیں اور ان تصویروں کو آپ ثبوت بنا کر کے پولیس تھانے میں پیش کریں کہ یہ کس طرح کی اس وقت یہ مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے کس طرح سے یہ لوگ نیوز بنا رہے ہیں اور اس کو شائع کر رہے ہیں اور سوشل میڈیا میں اس کو وائرل کر رہے ہیں۔ نیوز 18 اور دوسرے میں سے ABP نیوز اور دیگر کچھ چینلز جو میرے اس وقت سامنے نہیں آ رہے ہیں، بہت ہی زیادہ اس وقت جو تبلیغی احباب کے تصاویر ہیں اس کو لے کر کے شرارت کر رہے ہیں۔ میں نے 2 خبریں دکھائیں، ایک اور کچھ اور خبر ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیے، یہ ہندوستان ٹائمز کی شرارت دیکھیے، اوپر کی ہیڈنگ آپ لوگ پڑھیے، پبلک اٹیکس آسام پولیس فار انفورسنگ کووڈ-19 لاک ڈاؤن 2 cops انجورڈ۔ یہاں پہ اس میں پولیس نے پبلک نے آسام کی پولیس پر اٹیک کیا، لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے کی وجہ سے ان کو فورس کیا جاتا ہے کہ اپنے گاؤں میں، اس میں 2 پولیس انجورڈ ہوئے، یہ اس کا آپ ترجمہ کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو کہیں لگ رہا ہے کہ آسام پولیس پر جو اٹیک کرنے والی وہ پبلک میں سے کوئی مسلمان تھی یا غیر مسلم تھی، ان کا تعلق ہندو سے تھا؟ یہ معاملہ اس وجہ سے یہاں پہ پبلک کا استعمال کیا گیا ہے کیونکہ یہاں پر آسام پولیس پر اٹیک کرنے والے ہندو تھے۔ اب آئیے میں ایک اور نیوز دکھاتا ہوں، یہ دیکھیے، کورونا وائرس اپڈیٹ میں 25 مسلم مین اریسٹڈ فار اٹیکنگ پولیس ڈیورنگ اڈیشہ ٹاؤن شٹ ڈاؤن۔ اڈیشہ میں 25 مسلمانوں نے پولیس پر حملہ کیا لاک ڈاؤن کے درمیان، شٹ ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے پر یا ان کو روکنے کے لیے گئے ہوئے تھے۔ اب آپ اس میں اندازہ لگائیں، یہاں پہ مسلم کا استعمال کیا ہے، اس وجہ سے کیا اٹیک کرنے والے مسلمان تھے، وہاں چونکہ ہندو تھے تو وہاں پبلک کا نام استعمال کیا گیا۔ تو آپ ان باتوں سے صاف طور پر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت یہ پورا میڈیا کس طرح سے باریک بینی سے ہیڈنگ میں مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کرتا ہے، پرنٹ میڈیا میں، سوشل میڈیا میں اور مین اسٹریم میڈیا میں جو کر رہا ہے وہ تمام آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ ایسے حالات میں یہ ہمارے لیے دلائل بنتے ہیں، جب ہم سپریم کورٹ میں یا کہیں بھی کیس درج کرتے ہیں تو یہ لوگ کس طرح سے شرارت کر رہے ہیں، ان کٹ آؤٹ کے ساتھ ہم لوگ جائیں گے تو بھی ہمارا کیس مضبوط ہوگا اور ہم دلائل کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ کس طرح سے جب چھوٹا سا معاملہ بھی مسلمان کا نہیں ہوتا اس کے باوجود تصویر دیتے ہیں مسلمانوں کی، اور جب عام ہندوؤں سے اس کا واسطہ ہوتا ہے تو ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جس سے کوئی اندازہ نہ لگے کہ یہ مسلمانوں نے کیا، ہندوؤں نے کیا، اور جب مسلمان کرتے ہیں تو باقاعدہ اس کے شناخت کے ساتھ اس قدر بھڑکانے والے اس کی چیز دیتے ہیں کہ پوری طرح سے پوری برادری بدنام ہو جاتی۔ یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کر کے آپ کے سامنے وضاحت کرنے کی کوشش کی کہ یہ شرارتیں ہو رہی ہیں سوشل میڈیا میں،
اور اس کو پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جو کچھ ہو رہا ہے آپ کے سامنے ہے۔ ان تمام چیزوں پر آپ کی نظریں ہونی چاہیے کہ ایسا نہیں کہ صرف بدنام کر رہا ہے تو کس طرح سے کر رہا ہے، سوشل میڈیا میں کر رہا ہے تو کس طرح کر رہا ہے، اگر پرنٹ میڈیا میں کر رہا ہے تو کس طرح کر رہا ہے، اور مین اسٹریم میڈیا میں کر رہا ہے تو اس کا طریقہ کار کس طرح ہے بدنام کرنے کا۔ وہ اپنے بچاؤ کے سارے راستے اختیار کر کے سرخیاں دیتا ہے، لیکن ہم کو اس باریک بینی کے ساتھ جانا پڑے گا، سوچنا پڑے گا کہ کس طرح یہ لوگ جو ہے شرارت کر رہے ہیں، کس طرح باریک بینی کے ساتھ جو ہے لوگ سازش کر رہے ہیں۔ میں کہ کچھ ٹکڑے تھے جو میرے سامنے آئے، میں نے پیش کیا۔ میں کوشش کروں گا کہ ایسے جب بھی کوئی چیز میرے نظروں کے سامنے گزرے تو میں آپ کو جو ہے الرٹ کر سکوں کہ اس طرح کی شرارتیں یا اندرونی سطح پر کرتے رہتے ہیں۔ ناظرین، یہ کچھ تصویر آ رہی ہیں آج بیدر سے۔ پتہ چلا ہے کہ بیدر میں جو ہے ان کو پولیس نے بہت بری طرح سے پیٹا ہے۔ کیوں پیٹا ہے یہ کچھ نہیں ہے، یہ تصویریں خوب وائرل ہو رہی ہیں۔ بیدر پولیس نے ان کو جو ہے لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے کا الزام لگاتے ہوئے جو خریداری کرنے جا رہے تھے ان پر جو ہے اٹیک کی ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ جو ہے یہاں کی پولیس اس کو کس طرح سے لیتی ہے۔ ہم اپیل کرتے ہیں پولیس سے کہ جو ہے لاک ڈاؤن کے درمیان ممکن ہے کہ افراد جو ہے خریداری کے لیے اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کچھ بھی جو ہے گھر میں جو ضروری اشیاء ہوتی ہیں اس کو خریداری کے لیے گئے ہوں، ان کے ساتھ اس طرح کا رویہ اختیار کرنا اور خون آنے تک ان کو مارنا یہ حیوانیت سے گزری بات ہے، اور پھر جو ہے پولیس کے لیے زیبا نہیں دیتا۔ جبکہ آج صاف طور پہ بہت ساری چیزوں پر جو ہے یہاں کی پولیس نے کہا تھا کہ کسی کو مارنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، لیکن یہ تصویریں آنے کے بعد ایک مرتبہ پھر جو ہے پولیس کے دعوے کھوکھلے نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین، آئیے اگلی خبروں کی جانب بڑھتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے یہ تصویریں، یہ ویڈیوز دیکھیے جو اس وقت پھیل رہی ہیں۔ اتر پردیش، لکھنؤ، نوئیڈا، آگرہ، میرٹھ سمیت 15 اضلاع کے ہاٹ اسپاٹ سیل کرنے کا آج اعلان ہوا ہے، جس کے بعد جو ہے بازاروں میں لوگوں کی خریداری کے لیے بھیڑ دکھنے کو ملی، اور یہ جو ہے ویڈیو اس وقت وائرل ہو رہی ہے۔ جی ہاں، اتر پردیش میں لاک ڈاؤن کی مدت میں اضافے کی چیمے گوئیوں کے درمیان اتر پردیش حکومت نے کورونا وائرس کے بڑھتے خطرات کو دیکھتے ہوئے ریاست کے 15 اضلاع کے ان علاقوں کو پوری طرح سیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے جہاں کووڈ-19 کے متاثرین سب سے زیادہ ہیں۔ یہ جو سامنے ویڈیو نظر آ رہی ہے یہ وہاں کی نہیں ہے، یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ویڈیو ممبئی کی ہے، بلکہ دھاراوی کے ایک ایسے علاقے کی جہاں پر جو ہے مفت جہاں پہ راشن دینے کی بات کی جائے تھی کھانے کی، یہ ویڈیو جو ہے شیئر کی گئی ہے کہ جو ہے جب یہ اعلان ہوا کہ جو ہے ان کو راشن دیا جائے گا تو یہ اس طرح سے لوگ راستے پر نظر آئے، کسی بھی طرح سے ان لوگوں کے درمیان ڈسٹنس نہیں ہے۔ اگر اس طرح راشن لینے کے لیے لوگ جھمگٹا ہو گئے، ظاہر سی بات ہے کہ اس وقت مزدور بہت زیادہ پریشان ہیں، اور ممبئی میں تو مزدور دیگر ریاستوں کے تو بہت زیادہ بڑے پیمانے پر ہیں، اور وہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ دھاراوی علاقے کا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ یہاں پورا کا پورا مزدور طبقہ اور یہ ایشیا کا سب سے بڑا اسلم مانا جاتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ مجبور اور جو ہے ضرورت مند لوگوں کی تعداد تو زیادہ ہوگی۔ اب جو ویڈیو آپ لوگوں کو بتائی گئی اس سے ہٹ کر کے ایک اور ویڈیو آ رہی ہے۔ یہ ویڈیو جو ہے وہی جس طرح کے کہا کہ جیسے یو پی میں مختلف اضلاع کو بلکہ 15 اضلاع کو سیل کرنے کی بات کہی گئی تو یہ ساری چیزیں سامنے آئی ہیں، لوگ ایک دم سامنے آ گئے خریداری کے لیے، روزمرہ کی اشیاء کو خریدنے کے لیے، پتہ نہیں کون سی چیز پر جو ہے پوری طرح سے جو ہے سیل کر دیا جائے۔ ایڈیشنل چیف سیکریٹری داخلہ انیش اوستھی نے میڈیا نمائندوں کو بتایا کہ 15 اضلاع کے علاقوں کو ہی سیل کیا جائے جو کورونا وائرس کے ہاٹ اسپاٹ بن چکے ہیں، پورا ضلع قطعی سیل نہیں کیا جائے گا۔ اس دوران سیل کیے گئے علاقوں میں بھی کسی بھی قسم کی طبی و اجناس ضروریہ کی کوئی کمی نہیں ہونے دی جائے گی، اس بات کا بھی انہوں نے اعلان کیا تھا، لیکن جو ہے پبلک پوری طرح سے باہر نکل کے آ گئی کہ پتہ نہیں کون سی صورتحال پیش آئے، اور وہ خریداری کے لیے سامنے آ گئے۔ آگرہ میں 22، لکھنؤ میں 8 اور 4 چھوٹے، غازی آباد میں 13، گوتم بدھ نگر میں 12، کانپور میں 12، وارانسی میں 4، شاملی میں 3، میرٹھ میں 7، بریلی میں 1، بلند شہر میں 3، بستی میں 3، فیروز آباد میں 3، مہاراج گنج میں 4، سیتاپور میں 1 ہاٹ اسپاٹ کی نشاندہی کی گئی ہے، یعنی جہاں پر جو کورونا وائرس جو ہے منتقل ہو سکتا ہے، اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہے۔ ان علاقوں کو مکمل طور سے سیل کر دیا جائے گا، یہ آج جو ہے یو پی سے خبر آئی ہے۔ ناظرین، ہندوستان میں 40 کروڑ مزدور غریبی میں پھنس سکتے ہیں۔ انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن نے اس کی رپورٹ دی ہے جو کورونا وائرس کی وجہ سے جو حالات بن رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کی لیبر یونٹ نے وارننگ دی ہے کہ کورونا وائرس بحران کی وجہ سے ہندوستان میں ان آرگنائزڈ سیکٹر میں کام کرنے والے لگ بھگ 40 کروڑ لوگ
गरीबी में फंस सकते हैं। और अंदाज़ा है कि इस साल दुनिया भर में 19.5 करोड़ लोगों की फुल टाइम नौकरी छूट सकती है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन यानी ILO ने अपनी रिपोर्ट में ILO निगरानी दूसरा एडिशन कोविड-19 और आलमी कामकाज में कोरोना वायरस बहरान को दूसरी आलमी जंग के बाद सबसे भयानक बहरान बताया है। ILO के डायरेक्टर जनरल गाय राइडर ने मंगल को कहा, तरक्की पजीर और तरक्की याफ्ता दोनों मईशत में मजदूरों और कारोबारियों को तबाही का सामना करना पड़ रहा है। हमें तेजी से फैसलाकुन तरीके से और एक साथ कदम उठाने होंगे। रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया भर में 2 अरब लोग अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में काम करते हैं, इनमें से ज्यादातर उभरती और तरक्की पजीर मईशत में हैं और ये खास तौर पर बहरान में हैं। तो नाज़रीन, आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या सूरत हाल लॉकडाउन के बाद पूरे आलम के साथ साथ हिंदुस्तान की बनने वाली है। इसके अलावा नाज़रीन, ये खबर भी आ रही है, लॉकडाउन के दरमियान एक तरफ मईशत तो है ही, परेशानियां तो हैं ही, इस दरमियान में घरेलू तशद्दुद में भी इजाफा हुआ है। कोविड-19 के आलमी बहरान के दरमियान आलमी सेहत इदारा WHO के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर टेड्रोस एंड्रेनोम गेब्रिस की एक वीडियो जारी करके कहना पड़ा है कि अगर आप किसी तरह की मुसीबत में हैं तो फौरन घर छोड़ दें और किसी महफूज जगह पर पहुंच जाएं। आखिर क्या है वो मुसीबत जिससे डरकर उन्हें दुनिया के कई ममालिक में चल रहे लॉकडाउन के बावजूद लोगों को घर छोड़ने की सलाह देनी पड़ी? दरअसल वो मुसीबत है घरेलू तशद्दुद। आदाद शुमार बताते हैं कि कोरोना की वजह से हुए लॉकडाउन के बाद घरों के अंदर का माहौल पुरतशद्दुद होता जा रहा है। सिंगापुर की एजेंसी CNA के मुताबिक वहां लॉकडाउन में घरेलू तशद्दुद 33% बढ़ गए हैं, जबकि फ्रांस में घरेलू तशद्दुद में 36% का इजाफा दर्ज किया गया है। हिंदुस्तान में इस तरह के आदाद शुमार अभी जमा नहीं किए गए हैं। उत्तर प्रदेश में शुरू किए गए PRV यानी पुलिस रिसोर्स व्हीकल को 8 मार्च को जिम्मेदारी दी गई थी कि घरेलू तशद्दुद की शिकायतों को संजीदगी से लिया जाए। इसमें GPS की मदद से हिस्ट्री ट्रैक करने के साथ ही 5 से 10 मिनट में मदद पहुंचाना भी शामिल था। लेकिन 17 मार्च के बाद कॉल 112 का यह नंबर कोविड-19 के दौरान दवाखाना वगैरह जरूरतों से मुतालिक फोन को तरजीह दे रहा है। इनका मानना है कि शराब की अदम दस्तयाबी की वजह से रियासत में घरेलू तशद्दुद में कमी आई है, लेकिन ये सरकारी रजिस्टर है, इसमें वही दर्ज होगा जिसके लिए ऊपर से हुक्म आएगा। अपने यहाँ आदाद शुमार को लेकर अपनी हुकूमत गुज़श्ता 6-7 साल में जिस तरह का सलूक करती आ रही है, इसमें जल्द कुछ पता लगने की उम्मीद करना भी नहीं चाहिए। बहरकैफ नाज़रीन, पूरे आलम में जिस तरह इस वक्त लोग और बिलखुसूस मर्द जो रोज़ाना बाहर जाते हैं, कामकाज करते हैं, लौट करके आते हैं, ऐसे दरमियान में अगर घर में फंस करके रह जाते हैं, जाहिर सी बात है कि जहनी तबाह होगा, आपसी बातचीत होगी, झड़प होगी और घरेलू तशद्दुद में इजाफा होगा, जैसा कि कहा गया है। नाज़रीन, सऊदी अरब से खबर आ रही है। सऊदी अरब के फरमानरवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज आल सऊद ने एक शाही फरमान जारी किया है, जिसके तहत बाज़ अदालती फैसलों और अहकामात पर अमल दरामद मुअत्तल कर दिया गया है। फरमान के तहत निजी हुकूक के सिलसिले में उन कर्ज नादहिंदगान को आर्जी तौर पर फौरी रिहा करने का हुक्म दिया गया है जिनको अदालती फैसले पर अमल दरामद करते हुए हिरासत में रखा गया था। सऊदी सरकारी खबर रसा एजेंसी ASPA के मुताबिक फरमान मंगल के रोज जारी किया गया। इसी तरह उन अदालती अहकामात पर अमल दरामद को भी मुअत्तल कर दिया गया है जिनमें बच्चों को अपने अलहिदा हो जाने वाले वालिदैन में से किसी एक से मुलाकात को मुमकिन बनाया गया था। फैसलों अहकामात पर अमल दरामद मुताल्लिका कमेटी की जानिब से कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मतलूब तमाम तरह एहतियाती इक़दामात मुकम्मल होने के ऐलान तक मुअत्तल रहेगा। बहरकैफ नाज़रीन, आइए हम आगे बढ़ते हैं और एक और खबर की जानिब बढ़ते हैं, और वो है संभल की। बात यह है कि संभल में 19 बंदरों की मौत हो चुकी है और ये शिवा जाहिर किया जा रहा है कि कोरोना वायरस की वजह से उनकी मौत हुई है। उत्तर प्रदेश की जिला संभल के पवानसा गांव में गुज़श्ता एक हफ्ते में 2 दर्जन से ज्यादा बंदरों की मौत से खलबली मच गई। शिवा जाहिर किया जा रहा है कि बंदर कोरोना वायरस से मुतासिर हो सकते हैं। ऑफिशियल ज़राए ने बुध को बताया कि गुज़श्ता तकरीबन 8 दिनों से पवानसा गांव में मौजूद बंदरों की पहले अचानक तबीयत खराब होती है, फिर 24 से 48 घंटों के अंदर बंदरों की मौत हो जाती है। इस तरह से अब तक तकरीबन 19 बंदरों की मौत हो चुकी है। बंदरों की इस तरह से अचानक बीमार होने के बाद मरने से कोरोना वायरस के खतरे की शिबे का इजहार किया जा रहा है, और अगर इस तरह से ये सारी चीज़ें सामने आती हैं तो ये मज़ीद ख़तरनाक साबित हो सकती हैं और जानवरों में भी जो है कोरोना वायरस के फैलने का जो खदशा जाहिर किया जा रहा था वो पूरी तरह सामने आ जाएगा और एक और मुसीबत लेकर के आएगा। आपको मालूम होना चाहिए कि हमने ये खबर भी आप लोगों को दी थी कि अमेरिका में एक मादा चीते टाइगर में कोरोना वायरस की तस्दीक के बाद महकमे मवेशी परवरी काफ़ी मुस्तैद हो गया था। मकामी अफराद का कहना है कि बंदरों की इस तरह से मौत इससे पहले कभी नहीं हुई और इस वक्त जो है इस वक्त
چیز کی بہت زیادہ چھانبین ہو رہی ہے، تحقیق ہو رہی ہے. اب دیکھنا ہے کہ بندروں کی موت کس طرح سے ہوئی ہے. بھائی اب ناظرین امریکہ چلتے ہیں. امریکہ میں اس وقت جو ہے کورونا وائرس سے مرنے والوں کی تعداد میں لگاتار اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ہندوستان سمیت پوری دنیا میں کورونا وائرس کا قہر جاری ہے. چین اور اٹلی کے بعد امریکہ میں سب سے زیادہ اس مہلک بیماری کا قہر دیکھا جا رہا ہے. موجودہ وقت کی بات کریں تو امریکہ کی حالت انتہائی بدتر ہے اور یہ ملک موت کا کنواں بنتا ہوا جا رہا ہے. امریکہ میں روزانہ سینکڑوں لوگ اس بیماری سے ہلاک ہو رہے ہیں. امریکہ میں کورونا وائرس کے تازہ اعداد و شمار خوفزدہ کرنے والے ہیں. گزشتہ 24 گھنٹے کے اندر ہی امریکہ میں ریکارڈ 2000 لوگوں کی موت ہو چکی ہے. امریکہ میں اب تک کورونا وائرس کی وجہ سے ہلاکتوں کی تعداد تقریباً 13,000 کو پہنچ گئی. یہاں پر کورونا کے معاملے لگاتار بڑھ رہے ہیں. امریکہ میں کورونا وائرس کے مریض کسی بھی ملک سے زیادہ ہیں. اب تک امریکہ میں 4 لاکھ سے زیادہ لوگ اس وائرس کے انفیکشن میں مبتلا ہو چکے ہیں، جبکہ دوسرے نمبر پر اسپین ہے جہاں تقریباً 1,42,000 کورونا وائرس کے انفیکشن کے مریض ہیں. تیسرے اور چوتھے مقام پر اٹلی اور فرانس ہے جہاں متاثرین کی تعداد بالترتیب 1,35,000 اور 1,10,000 ہے. 5ویں نمبر پر 1,07,000 متاثرین والا ملک جرمنی ہے. چین کا نمبر اس کے بعد یعنی 6 مقام پر ہے جہاں کورونا انفیکشن کے مریضوں کی تعداد تقریباً 82,000 ہے. ناظرین آخری خبر کی جانب بڑھتے ہیں اور وہ یہ ہے کہ جو ہے آج ہم نے مارننگ میں آپ کو بتایا تھا کہ ممکن ہے کہ جو ہے لاک ڈاؤن فی الحال نہیں کھلے گا، ایسا محسوس کیا جا رہا ہے. کل جماعتی اجلاس میں وزیر اعظم کا اندیا بھی آ گیا ہے، لیکن جو فیصلہ ہوگا وہ 11 اپریل کو ہوگا کہ لاک ڈاؤن آگے اس کی توسیع کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی، کیونکہ سب سے زیادہ جو اس وقت آراء و مشورے آ رہے ہیں دیگر ریاستوں سے وہ یہ ہے کہ لاک ڈاؤن میں توسیع کی جائے. کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے ملک بھر میں نافذ 21 دن کے لاک ڈاؤن کی میعاد 14 اپریل کو ختم ہونے جا رہی ہے اور لوگ اس کا بے صبری سے بھی انتظار کر رہے ہیں. لیکن وزیر اعظم مودی کے ساتھ کل جماعتی اجلاس سے موصول ہونے والے اشاروں سے یہ واضح ہو رہا ہے کہ ملک میں لاک ڈاؤن کی مدت میں توسیع کی جا سکتی ہے. کل جماعتی اجلاس میں خود وزیر اعظم مودی نے بھی اسی طرح کا اندیا ظاہر کیا ہے، لیکن اس کی جو حتمی فیصلہ ہوگا وہ 11 اپریل کو ہوگا. 11 اپریل کو جو گائیڈ لائن دی جائے گی اس وقت ہی پتہ چل سکے گا کہ لاک ڈاؤن آگے مزید بڑھا جائے گا. اگر بڑھایا جائے گا تو کس طرح کی چھوٹ ہوگی اور کن چیزوں پر پابندیاں عائد ہوگی. ویسے ناظرین مجھے یہاں پر اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کچھ ہی دیر میں تازہ ترین ویڈیو نیوز کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.